بسم الله الرحمن الرحيم. کہ جب ارواح پیدا کیے گئے قیامت تک آنے والے انسانوں کے تو بیماریاں تکلیفیں پریشانیاں صدمے اور غم اور ہم یہ لائے گئے اور کہا ان کے اوپر پھینک پایا تھا. روح بچنے کی کوشش کرتی تھی لیکن کسی کو ہاتھ سے ٹچ کر گیا, کسی کو بخار, کسی کو پھوڑا, بچا کوئی بھی نہیں. پھر ملائک نے پوچھا کہ ان کے رزق کا کیا ہوگا, کہا لے آؤ ان کا حرص روح کا رزق لے آؤ. لایا گیا کہ یہ پھینکو, ان کے اوپر نہیں ڈالو نہ آگے رکھو. فرشتوں کا خیال تھا کہ یہ تو ان کے کھانے کی چیزیں ہیں نا, یہ ہاتھ میں دے دیتے ہیں اللہ نے پھینکو. ایسے جب پھینک دیا گیا تو وہ اڑ گیا, کئی بر میں, کئی باہر میں, کئی جبل میں, کئی فلات میں, کئی دشت میں, کئی پہاڑ کے نیچے, کئی پانی کے تہر میں. ملائک نے کہا یا اللہ وہ تو غائب ہو گیا. کہا بس تم بے فکر رہو, یہ خود پہنچے گا وہاں. اللہ اکبر. وہ مدینہ منورہ میں ایک عمارت ڈھہ گئی تھی, اس میں ایک بہت مشہور ڈاکٹر صاحب کا کلینک تھا. تو کچھ مریض وہاں آ کے انتظار کر رہے تھے, وہ شہید ہو گئے تھے سب مسلمان, لیکن ڈاکٹر صاحب بچوں کو اسکول سے لینے کے لیے نکلے گئے. تو گھر والی نے کہا کہ میں بھی ساتھ چلتی ہوں, بچوں کو لے آتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ماں بیوی اور بچوں کے باہر آئے, محفوظ رہے, اور باہر سے آئے ہوئے وہ کلینک میں انتقال کر گئے, کیونکہ 12-13 منزل عمارت ڈھا گئی تھی. اللہ تعالیٰ کے یہاں سے حادثات, بیماریاں, تکالیف اور طرح ہے, اور رزق کے جو اسباب ہے منتشرہ ہے, خاص قدرت کا کرشمہ ہے.